السلام علیکم، میں ہوں توقیر مغل اور آپ دیکھ رہے ہیں سرعام نیوز۔ شامل کرتے ہیں آج کی نیوز اپڈیٹس۔ نول پلاٹ اوکاڑا کے نواحی گاؤں 15 ون آر میں راستے کے تنازع پر چاقو اور چھڑیوں سے لڑائی۔ تفصیلات کے مطابق 15 ون آر گاؤں میں راستے کے تنازع پر چاقو اور چھڑیوں کے وار کر کے 7 آدمی شدید زخمی ہو گئے، جن کو تشویش حالت میں ڈسٹرکٹ ہسپتال اوکاڑا میں داخل کروا دیا گیا۔ عباس بٹی، سرعام نیوز، نول پلاٹ اوکاڑا۔ مزید خبروں کے لیے ہمارا پیج لائک کیجیے، ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ہماری ویب سائٹ www.sarayamnews.com کو بھی وزٹ کیجیے۔ اللہ حافظ۔